शुरू कर दो। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين سيد المرسلين وخاتم النبيين رحمة للعالمين شفيع المذنبين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور صلوات محمد एक مرتبہ اور بلند تر صلوات برادران عزیز عنوان گفتگو عنوان بحث آپ حضرات کے اذہان عالیہ میں ہوگا ہماری گفتگو کا مرکزی موضوع ہے حقیقت نفس و عقل اور اس بحث اس گفتگو کے لیے جو آیت کریمہ قرآن حکیم کی ہماری رہنمائی کر رہی ہے وہ سورہ مبارکہ حج کی 46 آیت ہے جس میں ارشاد الہی ہے اَفَلَمْ يَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَتَكُونَ لَهُمْ قُلُوبٌ يَعْقِلُونَ بِهَا کیا انہوں نے زمین کی سیاحت نہیں کی کیا انہوں نے زمین کی سیر نہیں کی کیا انہوں نے زمین میں چل پھر کے نہیں دیکھا کہ انہیں وہ قلب میسر آ جاتا جس میں حقیقت اشیاء کے ادراک کی قوت پیدا ہو جاتی ہے
تعقل کے معنی ہے تعقل عقل سے ہے تعقل کے معنی ہے کسی حقیقت کا ظرف عقل میں منتقل کر لینا کہتے نہیں ہیں کہ صاحب آپ کی یاد تو ہمیشہ میرے دل میں رہتی ہے آپ تو ہمیشہ میرے دل میں رہتے ہیں تو جیسے کسی کی یاد دل میں رہتی ہے اسی طرح کسی شے کی حقیقت کو دامن عقل میں سمیٹ لینے کا نام ہے تعقل اور خود یہیں پر قیامت کی بحث پوشیدہ ہے تمام فلسفہ یہیں سے شروع ہوتا ہے اور یہیں پہ ختم ہو جاتا ہے اصل حکمت یہی ہے کیسے ممکن ہے کہ کوئی حقیقت ہمارے دامن عقل میں منتقل ہو جائے حقیقت کیا ہے پھر آپ کا وجود ایک حقیقت ہے یہ زمین ایک حقیقت ہے یہ کائنات ایک حقیقت ہے ہر شے ایک حقیقت ہے ان حقائق کا ہمارے دامن عقل میں سمٹ آنا ممکن کیسے ہے کیسے ممکن ہے یہ حقیقتیں جو خارج میں ہیں اور ظاہر ہے کہ خارج کی حقیقتوں کو تسلیم کر کے آگے بڑھنا ہی فلسفے کا پہلا قدم ہے خارج کی حقیقتوں کا انکار نہیں کیا جا سکتا یعنی کیسی صفاحت کی بات ہوگی کیسی نادانی کی بات ہوگی کیسی جہالت کی بات ہوگی کہ ہم جس زمین پر کھڑے ہوئے ہیں اس زمین کا انکار کر دیں یہ کتنی نادانی اور جہالت اور صفاحت کی بات ہوگی کہ ہم جس فضا میں سانس لے رہے ہیں اس فضا کے وجود ہی کا انکار کر دیں نہیں صاحب نہ زمین ہے نہ فضا ہے ہم سوچ رہے ہیں کہ یہ سب کچھ ہے اگر ہم نہ سوچیں تو کچھ بھی نہیں ہے تو نہ سوچئے تھوڑی دیر کے لیے نہ سوچئے یہ ممکن نہیں ہے کہ آپ کے نہ سوچنے سے زمین کل عدم ہو جائے آپ کے نہ سوچنے سے یہ فضا کل عدم ہو جائے ممکن نہیں ہے لیکن ہاں پھر بھی اس کائنات میں کوئی عقل فعال ایسی ضرور پائی جاتی ہے کہ اگر وہ سوچ لے کہ کچھ نہ ہو تو پھر کسی بھی شے کا پایا جانا ممکن نہیں ہے اگر وہ سوچ لے آپ کے متعلق کہ آپ نہیں ہیں تو پھر آپ لاکھ سوچتے رہیں کہ میں ہوں مگر آپ نہ ہوں گے اور فرمایا یہی بات سمجھ میں آئی ہیں یہ بات سمجھ میں آ گئی جسے اپنی سوچ پر ناز ہے جو کہتا ہے چونکہ میں سوچ رہا ہوں اس لیے میں ہوں اب آپ اپنے متعلق سوچئے کہ میں نہیں ہوں اپنے متعلق سوچ لیجئے کہ نہیں ہوں آپ اپنے متعلق سوچیں گے کہ میں نہیں ہوں تب بھی آپ کا وجود کل عدم نہ ہو پائے گا اس کے معنی یہ ہیں کہ لا یملک لنفسہ نفعا ولا ضرا اس انسان کی حقیقت یہ ہے کہ اپنے نفس کے لیے بھی کچھ بھی اختیار نہیں رکھتا صاحب اختیار کوئی اور ہے وہ سوچے تو آپ ہیں
وہ نہ سوچے تو آپ نہیں ہیں. جب وہ سوچے گا کہ زمین نابود ہو جائے تو آپ کتنی ہی سائنسی حکمتیں اور ٹیکنالوجیز مقرر فرما لیں اور استعمال کریں, اعمال فکر کریں, مگر پھر آپ زمین کو زلزلے سے بھی نہ بچا سکیں گے. آپ عمارتیں ایسی بنا لیجئے, ارتھ کوئک پروف عمارتیں بنا لیجئے, بنا لیجئے. ٹیکنالوجی ہے, سائنس ہے, جس میں آپ نے پورا اپنا اختیار اور ارادہ اور عقل اور علم سب سمو دیا ہے, اس کے باوجود اس کے معنی یہ ہیں کہ ہمارے سوچنے سے کچھ بھی نہیں ہوتا, لیکن کوئی اور ہے جس کے سوچنے سے سب کچھ ہوتا ہے. یہ ذرا سا مسئلہ ایسا ہے کہ یہیں پر کسی کی صدا, صدائے دل نواز, صدائے عقل فروز, صدائے یقین خیز, صدائے ایمان افروز کانوں میں گونجنے لگتی ہے. من عرف نفسہ فقد عرف رب, جس نے اپنے نفس کو پہچان لیا اس نے اپنے رب کو پہچان لیا. یعنی جس نے یہ پہچان لیا کہ ہم کچھ بھی نہیں ہیں, اسے یہ سمجھنے میں دیر نہیں لگے گی کہ کوئی ہے جو سب کچھ ہے. صلوات پڑھنے محمد والے. بہرحال اس مرحلے میں تو صرف ایک ہی جملہ عرض کر رہا تھا کہ اس کائنات میں حقائق خارجیہ ہیں, حقیقتیں ہیں, زمین وجود رکھتی ہے, ہم اس کا اعتراف کریں یا نہ کریں. فضا کا وجود ہے, ہم اس کا اعتراف کریں یا نہ کریں. خدا کا وجود ہے, ہم اعتراف کریں یا نہ کریں. اور ولی عصر کا وجود ہے, ہم اعتراف کریں یا نہ کریں. جن چیزوں کا وجود ہے, ہے, جن چیزوں کا وجود نہیں ہے, نہیں ہے. اچھا, اب جن چیزوں کا وجود ہے وہ ہیں حقائق. ہر چیز ایک حقیقت ہے. یہ حقائق ہمارے دامن نفس میں, ہمارے دامن عقل میں, ہمارے دامن وجود میں سارے حقائق کیسے سمٹ سکتے ہیں؟ کیسے ممکن, کیسے؟ یہاں پر وہ دشوار ترین مسئلہ فلسفے کا وجود میں آتا ہے جہاں فلسفے کی دونوں بنیادی شاخیں آ کے مل جاتی ہیں, اور یہ دونوں کا مشترک مسئلہ ہے, وجودیات کا بھی اور علمیات کا بھی. وجودیات انٹولوجی, علمیات اپسٹیمولوجی. وجودیات علم الوجود, علمیات علم العلم یا علم المعرفہ. ان دونوں کے لیے یہ مشترک مسئلہ ہے, یہ مشترک مسئلہ ہے. دیکھیے, یہ وہ مسائل ہیں جو بالکل ٹیکنیکل اور بالکل خالص علمی اور فکری اور درسی مسائل ہیں, درسی مسائل ہیں. یہ وہ مسائل ہیں جو حوزہ علمیہ کی, فلسفے کی اعلیٰ کلاسوں میں ڈسکس کیے جاتے ہیں. لیکن میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ یہ ممبر ان کلاسوں سے جڑا رہے. یہ فرش اعضا اس فضائے درس سے وابستہ رہے, اس لیے کہ حقیقتاً اس میں تفکیک ممکن نہیں ہے, ممکن نہیں ہے. اور میں دعوت دیتا ہوں اہل درس و بحث کو کہ اگر واقعاً آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے علم میں برکت ہو اور شجر علم تناور درخت بن کر ایک شجر سایہ دار بن جائے, تو پھر درس کو مدرسوں کی اور یونیورسٹیز کی فضاؤں میں محدود نہ رکھیں, اس لیے کہ وہاں وہ آب حیات میسر نہیں آ سکتا جو یہاں فرش عزا پہ میسر آ.
جب تک خشک فضاؤں میں بحث کرو گے زمین علم بنجر رہے گی جب یہاں اشک عزا سے آبیاری ہوگی تو زرخیز ہو جائے گی صلوات پڑھیں محمد و آل محمد درسگاہوں کا اس فضائے مجلس سے اور اس فضائے مجلس کا درسگاہوں سے رابطہ ضروری ہے رابطہ ہی نہیں اتحاد ضروری ہے یک جہتی ضروری ہے یک سمتی ضروری ہے تفکیک پیدا نہ ہونے پائے یہ دقیق مسائل ہیں جو وہاں کئی کئی ہفتے کئی کئی دنوں تک کئی کئی مہینوں تک بحث ہوتی ہے وجود ذہنی کیا ہے وجود خارجی کیا ہے وجود ذہنی کیا ہے وجود خارجی کیا ہے وجود ذہنی میں وجود خارجی میں ربط کیا ہے ایک شخص ہے خارج میں وجود رکھتا ہے اور اس سے ملاقات ہوئی اور اس کے بعد ہم اپنے گھر چلے گئے اور اب آنکھ بند کی لیکن ہمارے ذہن میں اس کا سراپا موجود ہے ہمارے ذہن میں اس کا لب و لہجہ موجود ہے ہمارے ذہن میں اس کے جذبات تک موجود ہیں اگر جذبات ہم نے درک نہیں کیے تو ہم تصدیق کیسے کرتے ہیں کہ نہیں وہ ہم سے محبت کرتا ہے بحث ہوتی ہے دو حضرات بیٹھے وہ فلاں صاحب ملاقات ہوئی تھی ان سے ایک کہتا ہے ہمیں تو مخلص نہیں لگ رہے تھے دوسرے کہتا ہے کہ نہیں ہمیں تو مخلص لگ رہے تھے تمہیں اندازہ نہیں ہے تمہاری نگاہ ابھی انسان کی شناخت نہیں رکھتی وہ شخص مخلص ہے محبت کرتا ہے اب یہ محبت تو اس کے دل میں ہے ہم تصدیق کیسے کر رہے ہیں یہ آپ سب کی زندگی کا تجربہ ہے کہ نہیں آپ نفرتوں کی تصدیق کرتے ہیں آپ محبتوں کی تصدیق کرتے ہیں آپ دوسروں کے علم کی تصدیق کرتے ہیں آپ دوسروں کے جہل کی تصدیق کرتے ہیں آپ دوسروں کی نیتوں کو پرکھتے ہیں دوسروں کی نیتوں کا محاکمہ کرتے ہیں کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں اور بڑے وسوخ سے کرتے ہیں اگر آپ کے نفس نے ان کی حقیقت ذات کا تعقل نہ کیا ہوتا تو ممکن کیسے ہوتا ان کا پورا جسم منتقل نہیں ہوا آپ کے ذہن میں لیکن ان کی حقیقت ذات گویا منتقل ہو گئی اس لیے کہ محبت جسم میں نہیں پائی جاتی علم جسم میں نہیں پایا جاتا نیت کا تعلق جسم سے نہیں ہے اخلاص کا تعلق جسم سے نہیں ہے نورانیت حقیقی کا تعلق جسم سے نہیں ہے نورانیت کا تعلق جسم سے نہیں ہے نورانیت جسے اصلی روحانیت اور نورانیت کہتے ہیں وہ نورانیت کہ جس کا تعلق روحانیت سے ہے اس کا تعلق نہ جسم سے ہے نہ ظاہری رنگ سے جون جیسا سیاہ چہرے والا کیا نور رکھتا تھا بلال بلال حبشی کیا نورانی شخصیت تھی یا نہیں کوئی ان کی نورانیت کا انکار کر سکتا ہے ارے حضرات مصطفیٰ کی نورانیت کا انکار کرنے والے پہلے مجھ سے بلال کی نورانیت پہ بحث کر لیں صلوات پڑھیں محمد و آل محمد مصطفیٰ کی نورانیت میں شک کرنے والے پہلے بلال کی نورانیت میں بحث کر لیں اور مرتضیٰ کی نورانیت میں شک کرنے والے قمبر کی نورانیت میں بحث کر لیں صلوات پڑھیں محمد و آل محمد علی لالا مین سلاوات
یہ نورانیت جو اس کا تعلق بھی جسم سے نہیں ہے نہ جسم کی ظاہری رنگت سے ہے جسم کی ظاہری رنگت سے بھی اس کا تعلق نہیں ہے اور فرمایا آپ نے بہرحال تو یہ حقیقت ذات ہوتی ہے جو ذہن میں منتقل ہو جاتی ہے اور اسے کہتے ہیں وجود ذہنی اور جو خارج میں ہے وجود خارجی ہے وہ وجود خارجی اس معنی میں خارجی نہیں ہے مسلمانوں کی تاریخ میں بھی ایک اصطلاح ہے خارجی کی اس خارجی کے معنی کچھ اور ہیں وہ اس خارجی کے معنی کچھ اور ہیں بہرحال تو تعقل کے معنی ہیں گزارش صرف یہ کر رہا تھا کہ تعقل کے معنی ہیں حقیقتوں کا ادراک اور حقیقتوں کا ادراک کیسے ہو پاتا ہے کون سی شے ہے جو حقیقت کا ادراک کرتی ہے ادراک حقیقت کا عمل کیا ہے یہ پروسیس کیا ہے کیفیت کیا گزرتی ہے وسیلہ کیا ہے درمیان میں اور پھر جو کچھ حقیقت آتی ہے اسے ہم محفوظ کیسے رکھتے ہیں کس جگہ محفوظ رکھتے ہیں اور کتنا بڑا ظرف ہے جس میں ساری کائنات محفوظ ہو جاتی ہے یہ دونوں بحثیں ساتھ ساتھ چلیں گی حقیقت نفس حقیقت عقل حقیقت نفس حقیقت کتنا بڑا ہے نفس آپ کا کتنا بڑا ہے نفس آپ کا کیا ہے حقیقت نفس بہرحال ہمارے اور آپ کے آقا اور مولا حکیم اسلام حکیم قرآن دیکھیے اب حکیم قرآن میں جسے کہہ رہا ہوں ایک ہے قرآن حکیم اور ایک ہے حکیم قرآن خطیب قرآن لقب ہے حبیب کبریا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خطیب قرآن حضرت نبی امی کا لقب ہے نبی امی اور حکیم قرآن اس کے نفس مطہر اس کے وصی برحق خلیفۃ المسلمین نہیں خلیفۃ اللہ علی ابن ابی اپنی طرف سے کچھ بھی نہیں کہا ہے کچھ بھی نہیں کہا ہے نہ مبالغہ ہے نہ کوئی سخن گسترانہ بات ہے نہ کوئی خطیبانہ نقطہ ہے نہ کوئی شاعرانہ تخیل ہے نہ میرا عقیدت کا جذبہ ہے یہ ایک حقیقت ہے کائنات کی کہ علی خلیفۃ اللہ کا نام ہے مصطفیٰ اپنے وقت میں خلیفۃ اللہ تھے مصطفیٰ کے بعد علی خلیفۃ اللہ ہیں آدم اپنے وقت میں خلیفۃ اللہ تھے آدم کے بعد قیام قیامت تک ہمیشہ کوئی نہ کوئی خلیفۃ اللہ زمین پر موجود رہے گا اور ہر ابن آدم خلیفۃ اللہ نہیں ہو سکتا اور ایک وقت میں ایک سے زیادہ بھی خلیفۃ اللہ نہیں ہو سکتا اور زمین خدا خلیفۃ اللہ سے خالی نہیں رہ سکتی اس لیے بعد رسول علی خلیفۃ اللہ تھا اور آج بھی کوئی جانشین علی خلیفۃ اللہ موجود ہے صلوات پڑھیں محمد و آل محمد یہ ایک حقیقت ہے عرفا سے پوچھئے عرفا سے پوچھئے صوفیاء کرام سے پوچھئے
اولیاءاللہ سے پوچھئے ریاضت کرنے والے عبادت گزاروں سے پوچھئے راتوں کو سحر کرنے والوں سے پوچھئے ان سے نہ پوچھئے جنہیں سحر بیدار کرتی ہے ان سے پوچھئے جو سحر کو بیدار کرتے ہیں ان سے پوچھئے جو عرفا ہیں جو حقیقت میں عرفا ہیں جو ریاضت کرنے والے ہیں جو نماز شب پڑھنے والے ہیں جو حقیقتاً تلاوت قرآن کرنے والے ہیں وہ یہ بات بتائیں گے کہ یہ کائنات کبھی بھی خلیفۃ اللہ کے وجود سے خالی نہیں رہ سکتی ہمارا سارا ہم و غم خلافت حکومت کے ساتھ ہے انسان صرف خلافت حکومت کے پیچھے ہے ایک ملک میں ہماری خلافت قائم ہو جائے ایک ملک میں ہماری حکومت قائم ہو جائے تھوڑے سے انسانوں پہ ہم حاکم ہو جائیں اللہ نے جو خلافت کا انسٹیٹیوشن بنایا ہے وہ خلافت حکومت نہیں خلافت ولایت ہے وہ خلافت ولایت ہے اور ولایت کس کا نام ہے ایک جملہ عرض کروں گا محفوظ رکھیے گا ولایت نام ہے جمال توحید کے بشری پیکر میں اظہار کا صلوات پڑھ دیجئے محمد والے میں بہرحال ہمارے اور آپ کے آقا نے اور اپنے وقت کے خلیفۃ اللہ نے ایک جملہ ارشاد فرمایا ہے اور فرمایا ہے کہ کل وعاء یضیق بما یجعل فیہ الا وعاء العلم ہر ظرف جب اس میں کچھ مظروف ڈالا جاتا ہے ہر برتن اگر اس میں کچھ ڈالا جاتا ہے تو ایک منزل پہ جا کے وہ پر ہو جاتا ہے الا وعاء العلم سوائے ظرف علم کے کہ ظرف علم کبھی پر نہیں ہوتا اس کے بعد فرماتے ہیں کہ ظرف علم کی خصوصیت یہ ہے کہ جتنا علم بڑھتا چلا جاتا ہے ظرف میں وسعت پیدا ہوتی چلی نفس انسانی کی اس سے بہتر کسی نے آج تک خصوصیت بیان نہیں کی یہ نفس انسانی ہے اب یہاں تک اگر آپ کا ذہن پہنچ گیا تو میں ذرا سا دو ایک باتیں اور کہہ دوں یہ جو میں روزانہ کہتا ہوں اب کچھ اپنے نفس کی بھی فکر کیجئے اور ان پاکیزہ نفوس کی بھی فکر کیجئے جو آپ کی آغوش تربیت میں ودیعت الہی ہیں امانت الہی ہیں ہمارا نفس تو برباد ہو چکا ہلاک ہو چکا گناہوں میں آلودہ ہے جہل مرکب کا شکار ہے یہ جو معصوم بچے ہمارے ہیں معصوم ہیں کہ نہیں ہیں معصوم ہیں نا یہ بچے یہ خدا کی عطا ہیں خدا کی طرف سے نعمتیں ہیں ان بچوں کی تعلیم و تربیت کیسے کریں کہاں کریں کس فضا میں کریں کون سا لائف اسٹائل انہیں عطا کریں ہے مسئلہ یا نہیں اسی لیے روزانہ میں یہ مسئلہ چھیڑتا ہوں کہ آج جو گلوبل سچویشن ہے میں کسی ایک ملک یا کسی ایک معاشرے کو اپنی تنقید کا ہدف نہیں بناتا ہوں بالکل نہیں اسے ذہنوں سے نکال دیں میرے دل میں یہ کوئی ادعا نہیں ہے حقیقتاً خدا کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اس دل میں پوری انسانیت کے لیے ایک درد موجود ہے اور قطعاً کوئی تعصب میرے دل میں نہیں پایا جاتا میں بار بار کہتا ہوں جو خرابیاں مغرب میں ہیں وہ مشرق میں بھی ہیں جو مشرق میں ہیں وہ مغرب میں بھی ہیں ادھر بھی شر ہے ادھر بھی شر ہے ادھر بھی خیر ہے ادھر بھی خیر ہے
وہاں بھی کچھ اچھائیاں ہیں یہاں بھی کچھ اچھائیاں ہیں وہاں بھی بڑی بڑی برائیاں ہیں یہاں بھی بڑی بڑی برائیاں ہیں میں نے سوچ سمجھ کے اچھائیوں کے لیے کچھ کہا برائیوں کے لیے بڑی بڑی کہا تو کسی ایک معاشرے کو یا کسی ایک کنٹری کو میں ٹارگٹ نہیں بناتا ہوں عام بات ہے کہ اس وقت جو پوری دنیا میں تعلیمی نظام رائج ہو رہا ہے یہ تعلیمی نظام کہنے کے لیے ہولسٹک اپروچ ہوگا حقیقتاً ایسا نہیں ہے اور ہر طرف ایک ترقی ایک ارتقاء ایک عروج اور ایک فروغ کی ضرورت ہے ہمارے تعلیمی نظام میں جہاں تک بھی اس کی ترقی ہوئی ہے میں ترقی کا منکر نہیں ہوں اس کے بعد اور ترقی ہونی چاہیے یا نہیں جہاں تک بھی نظام آزاداری پہنچا ہے اب یہیں تک رہے یا اور اس میں ترقی ہونی چاہیے ترقی ہونی چاہیے نا اچھا اب یہاں تک سب نے کہا ہاں میں دست ادب جوڑ کے ایک سوال کروں ترقی کے لیے عروج عطا کرنے کے لیے بلندی تک پہنچانے کے لیے کچھ ضرورتیں پڑتی ہیں وہ کیا ضرورتیں پڑتی ہیں اگر ہمارا مکان ایک منزلہ ہے تو جب بنا تھا تو اس کی بنیاد کمزور سی ڈالی گئی ہوگی ایک ہی منزل کا تو بننا ہے اب ہم آج طے کر رہے ہیں کہ اسے 14 منزلہ بننا ہے آپ 2-3-4 منزلہ سوچتے ہوں گے میں تو جب سوچتا ہوں 14 منزلہ سوچتا ہوں میں اپنی آنکھوں پہ ایک خواب سجائے ہوئے ہوں کہ انشاءاللہ برے صغیر میں کوئی امامیہ یونیورسٹی بھی بننی چاہیے اور میں برابر اپنے برادر محترم نجم الحسن جعفری صاحب سے کہتا رہتا ہوں کہ بھئی یہ خواب ہے ہمارا ایک امامیہ یونیورسٹی بننی چاہیے جس میں 14 فیکلٹیز ہونی چاہیے اور ہر فیکلٹی کی عمارت 14 منزلہ ہونی چاہیے سمجھے آپ تو اب اگر 14 منزلہ عمارت ہمیں بنانی ہوگی تو وہ عمارت ڈھانی ہوگی کسی کی دل آزاری تو نہیں ہو رہی ہے فروغ بخشنے کے لیے ترقی دینے کے لیے جب تک کمزور اینٹیں نکالی نہیں جائیں گی وہاں مضبوط اینٹیں لگائی نہیں جائیں گی اس وقت تک ترقی نہیں آئے گی اسی لیے ایک دست ادب جو ہمارے ممبر کے کل میں نے کسی اپنے عزیز خاطر عزیز قلب عزیز جان ایک ذاکر کے چند مصروں پہ اعتراض کر دیا اسے آزردہ نہیں ہونا چاہیے اس سے زیادہ تو ہم اپنے آپ پہ اعتراضات کرتے ہیں کہ اہل ممبر خطبہ کو بھی کمزور مضامین چھوڑ کر اب مضبوط اور مستحکم مضامین پیش کرنے چاہیے اسی لیے میں نے گزارش کی تھی کہ جناب والا ایمان ابو طالب زیر بحث نہ لائیں ولایت ابو طالب پیش کریں یہ آپ لوگوں کے نعرے اور آپ لوگوں کی داد اور آپ لوگوں کی تحسین کے لیے نہیں کہہ رہا ہوں میں ممبر سے وہی کہتا ہوں جو عقیدہ لے کے خالق کے روبرو حاضر ہوں گا یہ کوئی سخن گسترانہ بات نہیں ہے ابو طالب اپنے وقت کا ولی خدا تھا اور اسی لیے بار بار کہتا ہوں اور کہتا رہوں گا کہ علی کی ولایت میں شبہ کرنے والے جو علی کو بھی ولی کہنے میں ان کی زبان میں لکنت پیدا ہوتی ہے وہ سن لیں کہ علی تنہا ولی نہیں ولی ابن ولی کا نام ہے یہ حقیقت ہے یہ اٹل حقیقت ہے علی ولی ابن ولی کا نام ہے اور فرمایا آپ نے اور اس پہ میں دلیل رکھتا ہوں عقلی بھی اور سمعی بھی دونوں طرح کی دلیلیں دونوں دلیلیں رکھتا ہوں عقلی دلیل بھی سمعی دلیل بھی اس آیت میں کیا ہے اس آیت میں فَلَمْ يَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَتَكُونَ لَهُمْ قُلُوبٌ يَعْقِلُونَ بِهَا
عقلی دلیل قلب سے ابھرتی ہے اور او آذان یسمعون بها یا ان کے کان ہوں جس سے وہ حقیقتیں سنیں تو دونوں دلیلیں درکار ہیں عقلی بھی سمعی بھی عقلی بھی نقلی بھی ہیں دونوں دلیلیں رکھتا ہوں انشاءاللہ گزارش کروں گا ابھی تو میں درمیان درمیان میں دونوں باتیں ملا جلا کے کہہ رہا ہوں ان نفوس عالیہ کی کہ ذکر کی برکت حاصل کرتے ہوئے اپنے نفوس کے اصلاح کی کوشش ہو رہی ہے تو چاہے وہ یونیورسٹیز کا نظام ہو ماڈرن ایجوکیشن کا نظام ہو یا ہمارا یہ نظام عزا ہو یہ دنیا کی عظیم ترین درس کا یہ اوپن یونیورسٹی اوپن یونیورسٹی کا اطلاق اگر ہو سکتا ہے دنیا میں کسی انسٹیٹیوشن پر تو صرف آزاداری ہے کیا تربیت ہوتی ہے اس فرش عزا پر اور ہم چاہتے کیا ہیں جو میں عرض کر رہا ہوں دیکھئے جدید تعلیم حاصل کریں بالکل حاصل کریں میں نے کراچی میں کسی تقریر میں کہا تھا ممبر کے آگے بچے بیٹھے ہوئے تھے یہاں تو بچے ممبر کے آگے نہیں نظر آ رہے ہیں مجھے حالانکہ انہیں بیٹھالنا چاہیے بچوں کو اپنے ساتھ لائیے اپنے آغوش میں بٹھائیے اپنے برابر میں بٹھائیے بچوں کو لانے کی عادت ڈالیے جب تک بچے یہاں نہیں آئیں گے تب تک وہ کبھی آپ کے وفادار نہیں ہوں گے اپنے آپ سے وفادار رہنا ہو تو بھی اس فرش کا سہارا لو آقا کے وفادار رہنا ہو تو بھی اس فرش کا سہارا لو جیسے علامہ اقبال نے فرمایا تھا ان کا دوسرا مصرع اس وقت میری صدائے حال بنا ہوا ہے کہ اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی تو اگر میرا نہیں بنتا نہ بن اپنا تو بن یہاں لائیے بچوں کو لائیے بچوں کو ٹی وی کے آگے چھوڑ کے مت آیا کیجئے بچوں کو کمپیوٹر کی آغوش میں ڈال کے مت آیا کیجئے بچوں کو انٹرنیٹ کے جھولے میں ڈال کے مت آیا کیجئے بچوں کو اپنے ساتھ لے کے آیا کیجئے بچوں کی تربیت میں صرف پیسے خرچ نہیں ہوتے جان خرچ ہوتی ہے کچھ بچوں کے نعت سہنے پڑیں گے نخرے اٹھانے پڑیں گے غم و غصہ پینا پڑے گا جگر خون کرنا پڑے گا بچے ہیں بادشاہ ہیں 7 سال تک بادشاہ ہیں یہ حدیث کا ایک حدیث کا مضمون یہ ہے کہ بچے 7 سال تک انہیں ایسے رکھو جیسے بادشاہ تم ان کے غلام ہو کون کہتا ہے کہ اسلام میں بچوں کے لیے گنجائش نہیں ہے 7 سال تک بادشاہ ہیں ان کا ہر ہاں انہیں دور سے تربیت کرو ہرٹ مت کرو تکلیف مت پہنچاؤ دور سے نگرانی کرو کیا کر رہے ہیں کیسے کر رہے ہیں پھر انہیں انہی کے انداز میں سکھاؤ بچے بن کے سکھاؤ ماں باپ کی سمجھ میں نہیں آتا جب کہتے ہیں کہ بچے کے ساتھ بچہ بننا پڑتا ہے سنا سب نے ہوگا سنا سب نے ہوگا پڑھا سب نے ہوگا مگر ہم آپ کو وہ مثال دیتے ہیں کہ جہاں حقیقت میں بچے تو تھے بگر ایسے بچے تھے کہ جن میں بچپنا نہ تھا ان بچوں کے ساتھ بھی جب پیغمبر خدا بچے بن جائیں حسن دوش پر ہیں حسین دوش پر ہیں زلفیں ہاتھوں میں پکڑا دیں مدینہ کی گلیوں میں اونٹ کی شکل میں حرکت فرما رہے ہیں چل رہے ہیں اور لوگ کہہ رہے ہیں اللہ کے رسول یہ کیا ہے غور فرما رہے ہیں تو بچوں کی نفسیات کو پروان چڑھانے کے لیے انہیں فروغ بخشنے کے لیے ان کو ان کا اعزاز عطا کرنے کے لیے رسول نے کیا کیا مثالیں قائم کی ہیں کہ جب لوگوں نے بچوں سے کہا کہ ارے مبارکباد کے مستحق ہو کیسی اچھی سواری ملی تو اتنا بھی پیغمبر نے برداشت نہ کیا کہا غلط کہتے ہو تم ہمیں مبارکباد دو کہ ہمیں کتنے اچھے سوار ملے
सलावात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। हकीकत यह कि कायनात में ना ऐसी कोई सवारी नजर आती है ना ऐसा कोई सवार, दोनों बेमिसाल हैं। ये उनसे हैं वो इनसे हैं, वो कुल हैं ये जुज़्व हैं, हैं दोनों के औसाफ कमाल पर हैं। लेकिन ये मिसाल कायम क्यों की गई? क्या हसन मासूम, हुसैन मासूम, जो खुदा के यहाँ से नफ़ से तरबियत याफ्ता लेके आए थे? क्या समझे आप? हसन मासूम हैं, हुसैन मासूम हैं। कुरान जिनके इस्मत की गवाही दे, कायनात भी इनकार करे तो उनका कोई नुकसान नहीं हो सकता। हसन मासूम है, हुसैन मासूम है। तो जब मासूम है तो इनके यहाँ बचपने का क्या तसव्वुर? एक हाँ तबीई तकाजे हैं इस कायनात में, इस स्पेस टाइम कॉम्प्लेक्स के कुछ कहरी शरायत हैं, कहरी शरायत हैं जो इस जमान व मकान के साथ वजूद को साजगार रखने के लिए ज़रूरी हैं। चनानचे वो पैदा हुए और उसके बाद परवान चढ़े बढ़े, लेकिन इल्म और इस्मत का सरमाया लेकर आए थे। और अगर यकीन न हो तो हज़रत अल्लामा इब्ने हजर मक्की की किताब सवायक़ मुहरका देख लीजिए और किताबें देख लीजिए, जहाँ वो कहते हैं कि रसूल का नवासा हसन गहवारे में भी लौह महफूज की तिलावत किया करता था। गहवारे में लौह महफूज की तिलावत किया करता था, ये अपने वक्त का, ये अपने वक्त का। गहवारे में लौह महफूज की तिलावत किया करता था हसन, बचपन में गहवारे में शीरखारगी के आलम में तिलावत किया करते थे, यानी लौह महफूज की तहरीर पढ़ा करते थे। नवासे के लिए ये अकीदा है कि तहरीर पढ़ना जानते थे, नाना के हक में कहते हैं पढ़ना नहीं जानते थे। खुदा की कसम बरिन अक्लो दानिश बे बायत गिरीस, सलावात पढ़ दीजिए मोहम्मद वाले मोहम्मद। हासिदीन मुस्तफ़ा ने क्या क्या रिवायतें गढ़ी हैं, हासिदीन पैगंबर खुदा ने, इससे ज़्यादा मतीन कलिमा जो मेंबर के शायन शान हो मुझे मिल नहीं रहा है। हासिदीन ने फर्जंद अब्दुल्लाह के हासिदीन ने, अल्लाह के नबी के हासिदों ने, नबी की अजमत को कम करने के लिए, नबी की हकीकत को न पहचान कर क्या क्या कुछ हदीसें रिवायतें क्या क्या नज़रिए गढ़ डाले हैं। रसूल की उम्मीद के मानी कुछ और हैं, रसूल की उम्मीद के मानी कुछ और हैं। मैं जुमला आ रहा है तो कह के आगे बढ़ूं कि देखिए आपकी उर्दू से एक मिसाल देता हूं। कभी कभी लफ्ज़ एक होता है उसके मानी में तफावत आ जाता है, मानी में इनकलाब आ जाता है। उर्दू का एक कलिमा है खुदी, है ना? मीर तकी मीर के यहाँ खुदी किसी और मानी में है, अल्लामा इकबाल के यहाँ खुदी किसी और माने में है। गालिब और मीर तक खुदी, इकबाल से पहले तक खुदी मज़मूम माना में है। इकबाल से पहले तक उर्दू में खुदी, खुद परस्ती, खुदबीनी, अनानियत इस माना में है। इकबाल के बाद खुदी खुदशनासी के माना में है। खुदबीनी और है, खुदशनासी और है, है ना? एक लफ्ज़ खुदी उर्दू में इकबाल से पहले पस्त था, इकबाल के बाद बुलंद हो गया। इसी तरह अरबी लुगत में उम्मी के जो भी मानी हो, मुस्तफ़ा से पहले पस्त मानी थे, मुस्तफ़ा के बाद बुलंद हो गए।
सलावात पढ़ दीजिए मोहम्मद वाले में। आज कोई तौहीन मुस्तफ़ा करता है तो तकलीफ़ होती है, खुदा की कसम तकलीफ़ होती है। खुदा की बेशुमार लानतें हों एहानत पैगंबर करने वालों पर, खुदा उन्हें सफ़े हस्ती से नीस तो नाबूद कर दे। मगर हमें भी तो ये चाहिए, हमें भी तो ये चाहिए कि जो पूरा सिलसिला है एहानत पैगंबर का उसको भी तो बंद करें। एक पूरी कोशिश, यही कोशिश कि हम मुस्तफ़ा को अपना जैसा साबित करें, ये मुस्तकिल तहरीक है एहानत मुस्तफ़ा की। ये कोशिश कि वो हमारे जैसे थे, जैसे हमारी नमाज सुबह कज़ा हो जाती थी उनकी भी हो जाती थी। जी हाँ जी हाँ जी हाँ, माशाल्लाह सही सही रिवायतें हैं। हुजूर तशरीफ़ ला रहे थे, हुजूर भी सो गए और सहाबा भी सो गए, और इतनी देर तक सोते रहे कि सूरज बुलंद हो गया, और जब सूरज की गर्मी महसूस हुई जिस्म को तो बेदार हुए। और ये इसलिए हुआ ताकि जिन लोगों की नमाज सुबह कज़ा हो जाती है उनको मतऊन न किया जाए, उनकी मलामत न की जाए, उन्हें बुरा न कहा जाए, उनकी इज्जत अफजाई के लिए अल्लाह ने अपने रसूल पर नींद गालिब कर दी। गौर फरमाए आप, गौर फरमाए आप, क्या क्या तौजीह हैं। अपने एज़ाज़ को बढ़ाने के लिए पैगंबर के एज़ाज़ को कम किया जा रहा है। पैगंबर आए इसलिए थे कि उनके नक्श कदम को देखकर, उनकी खाक कफ़े पा को लेकर अपने सुरमय चश्म बसीरत बनाएं और अपने वजूद को बुलंदियाँ बख्शें, अपने आप को एलिवेट करें, ख़ुद को बुलंद करें। बहरहाल लेकिन हमने दूसरा रास्ता अख्तियार कर लिया। बहरहाल इस पूरी तहरीक को मिटाने की ज़रूरत है ना। अच्छा तो गुजारिश तो ये कर रहा था कि पैगंबर का नवासा गहवारे में है और वो लोहे महफूज की तिलावत करता है। कौन कह रहा है? अल्लामा इब्ने हजर मक्की, नाम ना भूलिएगा। और मुझे यकीन है कि ये किताब पंजाब की मुख्तलिफ लाइब्रेरियों में मौजूद होगी, लाहौर की लाइब्रेरियों में मौजूद होगी। आप किताब ले आइएगा, सफ़ा निकाल के मैं आपके सामने रख दूंगा। तो वो हसन वो हुसैन जो गहवारे में लोहे महफूज की तिलावत करते थे, उनके यहाँ बचपने का क्या सुराग है? ये बचपना था, अगर बचपना था यहाँ, अगर बचपना हम मान लें तो नाना में बुढ़ापा भी मानना पड़ेगा। ये वो मासूम किरदार हैं कि ना यहाँ बचपना होता है ना बुढ़ापा होता है। गौर फरमाया आपने, ना यहाँ कोई बचपन का तकाजा होता है ना बुढ़ापे का तकाजा होता है। ना बचपन में इनकी अकल कमज़ोर होती है ना बुढ़ापे में अकल कमज़ोर होती है। ना बचपन में इन पर हिजियान तारी होता है ना बुढ़ापे में हिजियान तारी होता है। ना बचपन में सबकत लिसानी होती है ना बुढ़ापे में सबकत लिसानी होती है। ये अल्लाह के मासूम किरदार हैं, इनके जिस्म पर एक दौर गुजरता है, वो इस स्पेस टाइम कम्प्लेक्स में रहने की मजबूरी है। अगर अक्ल मौजूद है, साइंसी तफक्कुर मौजूद है, फ़लसफियाना और हकीमाना तफक्कुर मौजूद है तो ये बातें समझ में आएंगी, और अगर फ़लसफियाना और साइंसी तफक्कुर और ताक़ुल मौजूद नहीं है तो ये बातें समझ में नहीं आ सकती। इन्होंने जो कुछ किया हमारे लिए नमूना अमल कायम करने के लिए कि बच्चों के साथ बच्चे बन जाओ। की तरबियत करें और इस तरह करें कि उन्हें हर्ट ना करें, तकलीफ़ ना पहुँचाएँ, ज़्यादा ज़ोर से डांटें नहीं, चीखें नहीं। आपकी चीख भी उनकी नफ्सियात पर बुरा असर डालती है। आप उन्हें डराएं नहीं, डरावनी कहानियाँ ना सुनाएं, मारें नहीं 7 साल तक, लेकिन अपने आगोश में लेकर फर्श अज़ा पे ज़रूर आएँ, फ़र्श अज़ा पे ज़रूर आएँ, इमाम बारगाहों में ज़रूर आएँ। और जब वो इस काबिल हो जाएँ कि आदाब मस्जिद बरत सकें, यानी उनका लाना तौहीन मस्जिद का सबब न बने,
تو پھر انہیں مسجد میں بھی لے کر جائیں. اب ایک جملہ کہوں, ان امام بارگاہوں کی عظمت سمجھے, یہاں وجود کی تربیت مسجدوں میں جانے سے پہلے شروع ہو جاتی ہے. یہاں وہ نفس بنتا ہے جو مسجدوں کے لائق ہوتا ہے. صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. اگر یہ ادارہ مٹ جائے تو کیفیت وہی ہوگی جو نوحہ ملت کا اقبال پڑھتے چلے گئے. مسجد تو بنا لی شب بھر میں ایمان کی حرارت والوں نے, دل اپنا پرانا پاپی تھا, برسوں میں نمازی بن نہ سکا. اگر براہ راست مسجد میں جاؤ گے تو یہ نتیجہ ہوگا, فرش عزا سے گزر کے جاؤ گے تو تمہاری پیشانیاں مسجد کو سجدوں سے معمور کر دیں گی. صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. ایک بلند تر صلوات پڑھ دے محمد و آل. اس انسٹیٹیوشن کی قدر کریں. اور اسی لیے کہتا ہوں کہ یہاں جب پہلے یہاں آتا ہے نا بچہ, پہلے یہاں آنا ہی آنا ہے اسے. براہ راست مسجد میں داخل ہونے کے لائق نہیں بن سکتا جب تک کہ یہاں نہ آئے, اور یہاں آنا ہے تو پھر اس انسٹیٹیوشن کو بھی اپنی پوری عظمتیں, اپنی پوری طہارتیں, اپنی پوری نفاستیں, اپنا پورا معیار برقرار رکھنا پڑے گا. زبان, ادب, طرز, تہذیب, سلیقہ, سب کچھ. اور یہاں جو لوگ اپنے گھروں پہ مجلسیں منعقد کرتے ہیں مبارکباد کے مستحق ہیں. میں مبارکباد دیتا ہوں تمام حضرات کو جو بھی اپنے گھروں پہ مجلسیں منعقد کرتے ہیں, کم سے کم سال میں ایک بار اپنے گھر پر مجلس عزا ضرور منعقد کریں. اور اس میں اپنے بچوں سے کہیں کہ جس دن مجلس عزا برپا ہو رہی ہو اس دن نوکروں سے چاندنیاں نہ بچھوائیں, اس دن خادموں سے جھاڑو نہ دلوائیں, اس دن خود جھاڑو ہاتھ میں لے کر خود صفائی کریں, خود چاندنی بچھائیں. نفس میں انکسار پیدا ہو, طہارت کو مباشرتاً کرنے کا شعور پیدا ہو, نظافت و طہارت کا نظام قائم ہو. یہ نہ ہو کہ ہاتھ باندھے کھڑے میں اور کوئی اور شخص, اب چونکہ میرے دوست ہیں اس لیے میں نہیں کہہ رہا ہوں, ان کا نام نہیں لے رہا ہوں, اس لیے نہیں لے رہا ہوں کہ وہ میرے دوست ہیں, میں نے جو اپنی آنکھوں سے دیکھا وہ گزارش کر رہا ہوں. خدا جناب بدر حیدر صاحب کو اور ان کے بچوں کو بھی ان کی عمروں میں اور ایمان میں برکت عطا فرمائے. جس طرح یہ یہاں پر فرش بچھاتے ہیں میں نے دیکھا, اور اسی طرح میں نے برادر عزیز نجم الحسن جعفری صاحب کو دیکھا. ان کا بیٹا امریکہ میں ایک بہت بڑی کمپنی کا ڈائریکٹر ہے, پروپرائٹر ہے, 40 انگریز اس کے آفس میں کام کرتے ہیں, نوکر ہیں اس کے, اور امریکہ میں تعلیم حاصل کی ہے, امریکہ میں تعلیم حاصل کی ہے. لیکن وہ اس 10 دن کے لیے صرف کراچی آیا تھا, اور میں نے خود دیکھا کہ نماز صبح کے فوراً بعد جھاڑو ہاتھ میں ہے اور سڑک پہ جھاڑو دے رہے ہیں. یہاں چاندنی بچھے گی, یہاں دری بچھے گی, حسین کے عزادار آئیں گے. تعلیم ہے, دولت ہے, عہدہ منصب ہے, یہ سب کچھ ہے, اور اس کے بعد یہ انداز ہے, عزاداری کے ساتھ یہ خلوص, اور اس کے ساتھ نماز کی پابندی. غور فرمایا آپ نے, یہ سب چیزیں وہ ہیں, یہ ہے ہولسٹک اپروچ. یہ ہے کہ دنیا کا علم بھی ہے, دولت بھی ہے, آفس بھی ہے, ادارہ بھی ہے, سب کچھ ہے, اور نفس میں انکسار بھی ہے. یعنی نفس کو وہ تعقل نصیب ہے
کہ کہاں ہمیں حکمراں بننا ہے کہاں محکوم رہنا ہے. اللہ نواسہ رسول جگر گوشہ بطول امام حسین علیہ السلام کی ذات پر بلند تر صلوات. صلی علی محمد و آل محمد. یہ عام پیغام ہے، یہ عام پیغام ہے. جدید تعلیم دیں؟ بالکل دیں. جدید تعلیم دیں، واجب ہے آپ کے اوپر کہ فزکس پڑھائیں اگر آپ کے بچے میں فزکس پڑھنے کی صلاحیت ہے. واجب ہے شرعاً کہ آپ اپنے درمیان ڈاکٹرز اچھے سے اچھے پیدا کریں، چونکہ ایک مکمل انسانی معاشرے کی ضرورت ہے. جن سائنسی شاخوں میں آپ کے ملک میں سائنٹسٹ موجود نہیں آئیں، ان شاخوں میں اپنے بچوں کو بھیجیں، یہ واجب کفائی ہے. یاد رکھیے گا، میں پوری فقہی اور شرعی ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں، واجب کفائی ہے. پوری ملت پہ واجب ہے کہ اگر ملک میں ایک کوئی شعبہ کمزور ہے تو اسے مضبوط بنائیں، اور جب کوئی اسے مضبوط بنا دے تو باقی سب پر سے وہ واجب ساقط ہو جائے گا. سائنس پڑھنا واجب ہے، ریاضیات پڑھنا واجب ہے، میڈیکل سائنس میں جانا واجب ہے، اسی طرح فقیہ اور مجتہد بننا واجب ہے. ان تمام واجبات کے ساتھ یہ بھی واجب ہے کہ فرش عزا بچھے. کل میں نے کہا تھا سنت حسنہ ہے، آج میں کہہ رہا ہوں واجب ہے. کیوں؟ اگر کسی سنت کو مٹانے کے دربے لوگ ہو جائیں تو اس کا قائم کرنا واجب ہو جاتا ہے. صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. ایک بلند تر صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد. اسے اور فروغ بخشیں، اسے فروغ بخشنے کی ضرورت ہے، اسے فروغ بخشنے کی ضرورت ہے. ہاں، جو کمزوریاں ہیں، جو خامیاں ہیں، چونکہ یہ انسانی عمل ہے، اس میں کمزوریاں ہو سکتی ہیں، اس میں خامیاں ہو سکتی ہیں، کچھ رسوم قابل اعتراض ہو سکتے ہیں، علماء سے، فقہا سے پوچھیں، ان کی رہبری میں آگے بڑھیں. پیچھے ہٹنے کی بات نہیں ہے، آگے بڑھیں، تعلیم میں آگے بڑھیں، مذہب میں آگے بڑھیں، دین میں آگے بڑھیں، تہذیب انسانی کا کارواں لے کر آگے بڑھیں. نفس کو بنائیں پاکیزہ اور مضبوط اور مستحکم، اور وہ تعقل پیدا کریں کہ آپ کا دامن وجودی پھیلتا چلا جائے اور کائنات آپ کے وجود میں سمٹ آئے. دیکھیے، جب نفس پاکیزہ ہوتا ہے، اب بالکل جسے کہتے ہیں کہ فلسفیانہ اصطلاحوں سے ہٹ کے اگر ہم مثالیں دے دیں تو زیادہ بات سمجھ میں آتی ہے. میں نے پہلی تقریر میں، پرسوں کی تقریر میں عرض کیا تھا کہ نفس بشری بھی، عام انسان، اگر اس میں عقل بیدار ہو جائے تو پھر وہ ان حقیقتوں کو بھی درک کر لیتی ہے جو حقیقتیں مادی پیکر نہیں رکھتی. یہ نگاہیں صرف ان چیزوں کو دیکھتی ہیں جن کا مادی پیکر ہے. جو مادی پیکر نہیں رکھتی حقیقتیں، ان کو بھی درک کرنے کی صلاحیت عقل میں ہوتی ہے. لیکن عقل کی قسمیں ہیں، ایک عقل ہے عقل غریزی، فطری، قدرتی طور پر، قہری طور پر وہ عقل پائی جاتی ہے انسان میں، جو ایک منزل پر آ کر اس حد پہ پہنچتی ہے کہ اسی عقل کے تعلق سے انسان مکلف قرار پاتا ہے. مجنون یا دیوانہ مکلف نہیں ہے. جو دیوانہ ہے، فاطر العقل ہے، فاقد العقل ہے، فاسد العقل ہے، وہ مکلف نہیں ہے. اس پہ نماز واجب نہیں ہے، روزہ واجب نہیں ہے، حج واجب نہیں ہے، زکاۃ کچھ نہیں واجب ہے. اور جو عاقل ہے، اس پہ سب کچھ واجب ہے، تکلیف اس پہ واجب ہے. اچھا، آپ یہ دیکھیے کہ آپ سماجی اور سیاسی اور معاشرتی ذمہ داریاں بھی کیا ایک دیوانے پہ عائد کرتے ہیں؟ نہیں عائد کرتے. تو
تو عقل اور دین کا کہیں ٹکراؤ ہے؟ بھئی جس پر آپ ذمہ داری نہیں ڈالتے خدا بھی ذمہ داری نہیں ڈالتا، کہیں ہے ٹکراؤ؟ اچھا جس پر آپ ذمہ داری ڈالتے ہیں اسی پر خدا بھی ذمہ داری ڈال دیتا ہے، اور آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ کچھ ایکسٹرا ذمہ داریاں ہیں، حالانکہ ایکسٹرا ذمہ داریاں نہیں ہیں، خدا نے جو ذمہ داریاں عائد کی ہیں دراصل وہ اسی لیے ہیں تاکہ وہ انسانی معاشرتی ذمہ داریاں پوری کر سکے، تاکہ وہ انسانی ذمہ داریاں پوری کر سکے۔ نماز بھی اس نے اپنی خاطر واجب قرار نہیں دی۔ اردو کے ایک شاعر نے اعتراض فرمایا ہے کہ جناب والا بدنام نہ کیوں ہو خمِ گردن یہ خودی کا، مارا ہے ازل سے تیری سجدہ طلبی کا، کیا کج فکری ہے؟ وہ کہتے ہیں اللہ نے سجدہ طلب کر لیا تو ہماری خودی جو ہے جھک گئی، اس کا جواب صرف یہ ہے کہ اللہ رے اعجاز یہ سجدہ طلبی کا، احساس تو بیدار ہے بندے میں خودی کا، اگر اس نے اپنے سامنے جھکنے کی دعوت نہ دی ہوتی، معیار نظر کو اتنا بلند نہ کیا ہوتا، افق نگاہ کو اتنا بلند نہ کیا ہوتا، تو کبھی آپ پتھر کو سجدہ کرتے، کبھی درخت کو سجدہ کرتے، کبھی حیوان کو سجدہ کرتے، کبھی اپنے جیسے انسان کو سجدہ کرتے۔ اس نے سب کے سامنے جھکنے سے منع کیا، اپنی ذات کے سامنے جھکنے کے لیے واجب قرار دیا، سجدہ اس لیے قرار دیا تاکہ پیشانی بلند چوکھٹ پر جھکے۔ صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد۔ اور یہی سبب تھا انسان اپنے جیسے انسان کے سامنے سجدہ نہ کرے، یہی سبب تھا کہ اس نے مصطفیٰ کے لیے سجدہ حرام قرار دے دیا، یہی سبب تھا کہ اس نے مرتضیٰ کے لیے سجدہ حرام قرار دے دیا، ورنہ جو خدا آدم کے آگے فرشتوں کو جھکوا دے، جو خدا آدم کے آگے فرشتوں کو جھکوا دے اس کے لیے بالکل زیبا تھا، روا تھا کہ وہ مصطفیٰ کے آگے ہمیں سجدے کا حکم دے دے، مگر اس نے صرف اس لیے نہیں دیا کہ پھر یہ رسم نہ پڑ جائے کہ ایک انسان دوسرے انسان کو سجدہ کرتا پھرے۔ آدم کے سامنے بھی جو سجدہ تھا وہ آدم کو سجدہ نہ تھا، سجدہ خدا کو تھا، آدم کی منزلت کعبے کی سی تھی۔ مغالطہ نہ ہو، مغالطہ نہ ہو کہ صاحب آدم کو اللہ نے سجدہ کرایا تھا، سجدہ اللہ کا تھا، وہاں بھی شرک نہیں ہے، قطعاً شرک نہیں ہے، سجدہ صرف خدا کا تھا، لیکن اس وقت کعبہ بنا نہ تھا، تو کس کے آگے سجدہ کرا تھا؟ آدم کو بمنزلہ کعبہ قرار دے دیا، جیسے آج ہم کعبے کی طرف رخ کر کے سجدہ خدا کا کرتے ہیں، رخ کعبے کی طرف ہوتا ہے، ایسے ہی فرشتوں سے کہا کہ آدم کی طرف رخ کر کے میرا سجدہ کرو، اگر ذہن یہاں تک پہنچ گیا تو میں حدیث سنا کر خاموش ہو جاؤں گا، جواب قیامت میں طلب کروں گا، یا رسول اللہ تمام مسلمان محدثوں نے آپ کا ایک قول نقل کیا ہے، یا علی انت بمنزلت الکعبہ، اے علی تمہاری منزلت کعبے کسی ہے، صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد۔ اب آج علی نہیں آئے، حسن نہیں ہیں، حسین نہیں ہیں،
مصطفیٰ نہیں ہیں ہمارے سامنے اور ان کے یہ اہل بیت سے ہونے والے معصوم اللہ کے اولیاء اور خلفاء اللہ نہیں ہیں ایک ہے اور جو پردہ غیب میں ہے تو ہم سب کی صدائے حال بس یہ ہے کبھی اے حقیقت منتظر نظر آ لباس مجاز میں کہ ہزاروں سجدے تڑپ رہے ہیں میری جبین نیاز میں ارے حضور تشریف تو لائے ہم آپ کو امام بنا کر خدا کا سجدہ ادا کرنا چاہتے ہیں صلوات پڑھنے محمد و آل محمد اور ہم ہی نہیں آسمان پر عیسیٰ منتظر ہیں ہم ہی منتظر نہیں ہیں آسمان پر عیسیٰ منتظر ہیں آسمان پر عیسیٰ منتظر ہیں منتظر ہیں آپ سمجھے ذرا ذرا سے میں شرک کا شبہ کرنے والے حقیقتوں تو اس کو کچھ سمجھیں تو صحیح نفس تو تعمیر کریں وہ جس میں ان حقائق کے لیے تعقل پایا جائے وہ نفس پاکیزہ تو ہو کہ جہاں ان حقائق کا تعقل ہو ان حقیقتوں کا ادراک ہو ذرا چلیں پھریں گھومیں اچھا اس آیت میں جو ہے کہ افلم یسیروا فی الارض اس سے بس یہ نہ سمجھئے کہ عرض سے یہی زمین مراد ہے کبھی جزو کہہ کے کل مراد لیا جاتا ہے مجاز کے رشتے ہیں مجاز کے علاقات ہیں کبھی جزو کا ذکر ہوتا ہے کل مراد لیا جاتا ہے اور کبھی کل کا اطلاق کر دیتے ہیں اور جزو مراد ہوتا ہے کبھی ظرف کا تذکرہ ہوتا ہے اور مظروف مراد ہوتا ہے کبھی مظروف کا نام لیا جاتا ہے اور ظرف مراد ہوتا ہے یہ سب ہماری روزمرہ زبان میں ہے میں کسی بچے سے کہوں کہ میاں وہ گلاس رکھا ہے ذرا اٹھا تو دینا تو گلاس نہیں پیوں گا میں گلاس ظرف ہے مظروف میرا مقصود ہے یہ وہ مجاز ہے جو زبان میں جاری و ساری ہے زبان کی نزاکتیں اور کبھی ہم کہیں گے ذرا پانی تو لیا دو اب اگر وہ گلاس میں نہ دیں پانی تو کیا گزر جائے گی کیا گزر جائے گی یہی کہیں گے میاں ماشاءاللہ بہت باذوق ہیں آپ بہت سلیقہ مند ہیں خدا آپ کے نفس کی تربیت کرے آپ کو عقل سلیم عطا فرمائے یہی تو کہیں گے تو جناب والا یہ زبان کے تقاضے ہیں کہیں جوز کہہ کر کل مراد لیا جاتا ہے کہیں کل کہہ کے جوز مراد لیا جاتا ہے کہیں ظرف کہہ کے مظروف مراد ہوتا ہے کہیں مظروف کہہ کے ظرف مراد ہوتا ہے کہیں لازم کہہ کے ملزوم مراد ہوتا ہے کہیں ملزوم کہہ کے لازم مراد ہوتا ہے مطول میں تو 25 یا 25 سے بھی کچھ زیادہ علاقات مجاز کا ذکر ہے یہ کتاب کا تذکرہ ہے تو جناب والا میں عرض کر رہا ہوں کہ یہاں جو عرض کہا گیا قل سیروا فی الارض افلم یسیروا فی الارض فتکون لہم قلوب یعقلون بہا تو یہ نہیں کہ صرف زمین کی خاک چھانتے پھرو مقصد یہ ہے کہ میری بنائی ہوئی کائنات میں سیر تو کرو جب تک تم میری کائنات میں سیر نہ کرو گے وہ قلب پیدا نہ ہوگا کہ جس میں تعقل حقائق اشیاء کی صلاحیت پائی جائے اور یہ میں اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ اگر صرف تم زمین سے وابستہ رہو گے تو مقام قاب قوسین او ادنا سمجھ نہیں پاؤ گے نہیں سمجھ پاؤ گے اور مقام قاب قوسین تک پہنچنے سے پہلے مصطفیٰ کو پہچاننے سے پہلے مصطفیٰ کے والد کی معرفت پیدا کرو مصطفیٰ کے جد کی معرفت پیدا کرو مصطفیٰ کے عم کی معرفت پیدا کرو کسی کو پہچاننے کا انسانی طریقہ کیا ہے یہ تو بالکل فطری طریقہ ہے اور اگر صحیح معرفت خاندان ہی کی نہ ہوئی تو اس فرزند کی کیا معرفت ہوگی خاندان ہی کی شناخت نہ ہوئی تو اس در یتیم کو کیا پہچان ہوگی
اب یہ نہ سمجھئے گا کہ در یتیم کے معنی صرف وہی ہیں کہ جس کا باپ دنیا سے گزر گیا ہو. در یتیم ایک ادبی ترکیب ہے کہ جو ان حقیقتوں یا اس وجود کو کہتے ہیں, اس فرد فرید کو کہتے ہیں کہ جس کا کائنات میں کوئی ثانی. سبحان اللہ سبحان اللہ. جی لغت دیکھیے, لغت اور کوئی ادبی لغت اٹھا کے دیکھیے گا, کوئی ادبی لغت اٹھا کے دیکھیے گا کہ در یتیم کے کیا معنی ہے. در یتیم اسے کہتے ہیں وہ فرد فرید جس کا کوئی ثانی نہ ہو, اسے کہتے ہیں در یتیم. اس کائنات میں ایک ہی در یتیم ہے, بس ایک, اور وہ ہے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. مصطفیٰ کی عظمتیں سمجھ میں جب تک نہ آئیں گی اس وقت تک مسئلہ دین کا, عقیدے کا حل نہیں ہوگا, اس وقت تک مسئلہ توحید کا حل نہ ہوگا, اور اس وقت تک قدم قدم پہ شرک کا شبہ ہوتا رہے گا. اور اس وقت تک اہل بیت مصطفیٰ میں سے جو افراد ہیں, اس در یتیم نے جن لعل و گوہر کی پرورش کی ہے وہ سمجھ میں نہیں آئیں گے. اور جب ہم ان کے فضائل بیان کرتے ہیں تو بعض حضرات یہ سمجھتے ہیں کہ ہاں یہ تو رسول سے بڑھا دیا, یہ صرف اس لیے شبہ ہوتا ہے. اس ممبر سے ہزاروں لاکھوں بار اہل ولا اعلان کر چکے, یہ شبہ صرف اس لیے ہوتا ہے کہ لوگوں نے رسول کو اتنا گھٹا دیا کہ جب ہم ان کی آغوش میں پرورش پانے والوں کے فضائل بیان کرتے ہیں تو معلوم ہوتا ہے ہم نے ان کو بڑھا دیا, ہم نے انہیں بڑھایا نہیں ہے. ہم نے علی کو بڑھایا نہیں ہے, ہم نے نہ علی کو بنایا نہ بڑھایا. بھائی بڑھانے گھٹانے کا حق تو تب ہوتا جب ہم اپنے ہاتھ سے بناتے. نہ ہم نے بنایا نہ بڑھایا, نہ ہم نے علی کو بنایا, نہ حسن کو بنایا, نہ حسین کو بنایا, ہم نے نہیں بنایا, انہیں اللہ نے بنایا, انہیں اللہ نے سنوارا, انہیں اللہ نے سجایا. اور ہم نے جب ان کو دیکھا تو اندازہ کیا کہ ان کا نانا کتنا عظیم ہوگا, ان کا جد کتنا عظیم ہوگا, ان کا بھائی کتنا عظیم ہوگا. جب ہم منظر بیان کرتے ہیں اس میں یہی بات ہے, نظر کچھ آتا ہے. آیت کا مزاج سمجھیے, آیت کیا کہتی ہے کہ فَإِنَّهَا لَا تَعْمَ الْأَبْصَارُ وَلَاكِنْ تَعْمَ الْقُلُوبُ الَّتِي فِي الصُّدُورِ. آنکھیں اندھی نہیں ہوتی, دل اندھے ہوتے ہیں. جب دل اندھے ہوتے ہیں, دل میں نور ہوتے ہیں, تو جو کچھ آنکھوں سے نظر آتا ہے وہ سمجھ میں نہیں آتا, اس کی حقیقت سمجھ میں نہیں آتی. ہم صرف اتنا بتاتے ہیں کہ ہم نے تو یہ دیکھا کہ رسول کے شانے پہ کبھی حسن کو دیکھا, کبھی حسین کو دیکھا. ارے حسن و حسین کی صرف بات نہیں ہے, ہم نے تو رسول کے آغوش میں اور شانے پہ علی کو بھی دیکھا. جب علی پیدا ہوئے تھے تو رسول 30 برس کے تھے, 30 برس کے. 30 برس کا بڑا بھائی چھوٹے بھائی کو کبھی کندھے پہ بٹھاتا ہے, کبھی آغوش میں لیتا ہے, کبھی کچھ پشت پہ بٹھاتا ہے. اور اسی لیے رسول بار علی اٹھانے کے اتنے عادی تھے. کہ جب علی بڑے ہو گئے فتح مکہ کے وقت, تب بھی علی کو پشت پر اپنے شانے پر اٹھانے میں کچھ بھی کلفت محسوس نہ ہوئی. کہ علی تم ہمارے شانے پر بلند ہو کر بتوں کو توڑو. جب ہم یہ منظر بیان کرتے ہیں آپ کہتے ہیں علی کو بڑھا دیا. ہم نے علی کو بڑھایا نہیں, آپ کی عقل اور آپ کی بصارت کمزور ہے, عقل اور بصارت میں رشتہ نہیں ہے. آپ ذرا سی بات نہیں سمجھتے, جو وجود وزنی ہوتا ہے وہ نیچے ہوتا ہے, جو ہلکا ہوتا ہے وہ اوپر ہوتا ہے.
मुस्तफ़ा मुस्तफ़ा हैं, अली अली हैं, मुस्तफ़ा सिक़्ल अकबर हैं, अली सिक़्ल असगर हैं, और बस अली सिर्फ मुस्तफ़ा के मुकाबले में सिक़्ल असगर हैं। बस ये भी याद रखिएगा, मुस्तफ़ा के अलावा किसी में ये ताकत नहीं है कि वो अली को अपने शानों पर उठा सके, मुमकिन नहीं है। ये अपनी जगह दुर्र यतीम, वो अपनी जगह दुर्र यतीम, ये अपनी जगह फर्द फरीद, वो अपनी जगह फर्द फरीद। अली का बार सिर्फ मुस्तफ़ा उठा सकते हैं और कोई नहीं उठा सकता। मैंने तो तारीख में कहीं देखा ही नहीं, या अली आगोश फातिमा बिन्त असद में रहे, या आगोश अबू तालिब में, या आगोश मुस्तफ़ा में, तीसरा कोई नाम तारीख में आज तक मिला ही नहीं, मिला ही नहीं, मिला ही नहीं। समझे आप, ये रिश्ता है इनमें, ये रब्त है इनमें। पैगंबर का मर्तबा बहुत बुलंद है, पैगंबर सिक़्ल अकबर हैं, अली सिक़्ल असगर हैं पैगंबर के मुकाबले में। बिल्कुल दो दो चार की तरह मैं तो अबजद खानी कर रहा हूँ, मैं तो अबजद खानी कर रहा हूँ। पैगंबर का मर्तबा ये है कि बाद अस खुदा बुजुर्ग तोई किस्सा मुख्तसर, और अली ये हैं के बाद मुस्तफ़ा इनसे बड़ा कोई नहीं, कोई नहीं पूरी कायनात में। अली से बड़ी हकीकत बाद हकीकत मुस्तफ़विया कोई नहीं है, मुमकिन भी नहीं है। और इस हकीकत के इदराक के लिए जो नफ्स चाहिए वो बड़ा पाकीज़ा होना चाहिए। बस फ़ज़ाइल के गोशे तो और भी हैं लेकिन मेरी ताकत कुछ साथ छोड़ रही है आज, तो इसलिए मैं सब गुफ्तगू का रुख मोड़ देता हूँ। जो बात आज भी गुजारिश करनी थी वो गुजारिश नहीं कर सका, पूरी तकरीर तमहीद में गुजर गई। उसके लिए नफ्स पाकीज़ा दरकार है, और ये नफ्स पाकीज़ा जो दुनिया की आलाइशों और आलूदगियों में, दुनिया के गर्द गुबार में अटा हुआ नफ्स यहाँ आके अश्क अज़ा से धुल जाता है। आईना नफ्स पर यहाँ जला होती है, यहाँ यहाँ वो अक्ल पैदा होती है जो अक्ल इस्मत शनास होती है, जो अक्ल विलायत शनास होती है। और चूंकि यहाँ पर उन बातों का तस्करा होता है, देखिए हकीकत विलायत वो है, हैरत है कि इंसान न पहचाने। वक्त बिल्कुल महदूद है, बल्कि वक्त महदूद नहीं है, मेरी आवाज़ और मेरी सकत, मेरी तवानाई इस वक्त साथ नहीं दे रही है, इसलिए बस तेज़ी के साथ दो तीन जुमले अर्ज़ कर सकूँगा। मुझे मालूम है कि लाहौर के मोमिनीन मसाइब देर तक सुनना चाहते हैं, मालूम है मुझे। मैं एक जुमला अर्ज़ करूँ, इसमें कोई ख़तीबाना हुस्ने माजरत नहीं है, सुनने की हद तक मैं भी देर तक सुनना चाहता हूँ, लेकिन पढ़ने की मंजिल में मेरी ताकत जवाब दे जाती है। कलेजा फटने लगता है, कल मैं कह रहा था मकाम मसाहिब में कि अगर मारिफत मुस्तफ़ा हो और फिर उनसे ताल्लुक़ रखने वालों की मारिफत हो, हुसैन कौन थे, सिबत रसूल, हुसैन कौन थे जिनकी रगों में रसूल का लहू दौड़ रहा था, हुसैन कौन थे जिन्हें लुआब दहन रसूल ने परवान चढ़ाया था,
حسین کا امتیاز ہے حسین کا امتیاز روایتیں دیکھئے حسن جب پیدا ہوئے حسن کو فوراً جناب زہرا نے دودھ پلایا لیکن جب حسین پیدا ہوئے تو رسول کا انتظار کیا پہلے رسول کی زبان چوسی اس کے بعد شیر مادر حالانکہ زہرا کا شیر زہرا کا شیر بھی لعاب دہن رسول کے برابر ہے مگر ایک خاص اہتمام ہے مگر ایک خاص اہتمام ہے روایتیں دیکھیں یہ ہیں حسین یہ ہیں حسین اور کربلا میں حسین شہید ہو گئے مسلمان یوں ہی سن لیتا ہے کربلا میں حسین کے سینے پر گھوڑوں کی ٹاپوں سے اس طرح پامال کیا گیا روایتوں میں کہ سینے اور پشت کی ہڈیاں ریزہ ریزہ ہو گئے کربلا میں ہاں یہ ہوا اب یہ مقتل نہیں تاریخ ہے مسلمان یہ سن لیتا ہے یہ سن لیتا ہے اس کی آنکھوں سے آنسو نہیں ٹپکتے عشق مصطفیٰ عشق مولا حقیقی خدا کی خشیت و خوف میں رونے کا جو قرآن نے تقاضا کیا ہے وہ کس بات پر رونے کا تقاضا کیا ہے کس بات پر رونے کا تقاضا کیا ہے قرآن نے کہ خدا کی خاطر جو گریہ کرتے ہیں ان کا بڑا مرتبہ ہے وہ یہی ہے اے اللہ تیرے ایسے بندوں کی انسانوں نے قدر نہ کی ہائے میں نے غلط کہا وہ انسان کہنے کے لائق نہیں تھے مسلمان نہیں انسان کہنے کے لائق نہ تھے چونکہ معلوم ہے کربلا کی تاریخ پڑھو کربلا کا تذکرہ پڑھو اور عرفا کی نگاہ سے پڑھو تو واقعات کا حقائق کا انکار نہیں کر پاؤ گے وہ نفس پیدا کرو وہ تعقل پیدا کرو وہ ادراک پیدا کرو وہ عرفان پیدا کرو وہ وجدان پیدا کرو کہ جو تمہیں یہ سمجھا سکے کہ جو اپنے وقت میں خلیفۃ اللہ ہوتا ہے جو اپنے اس وقت میں صاحب ولایت ہوتا ہے اس کی معرفت حیوانوں کو بھی ہوتی ہے کل میں نے اسیری بیان کی تھی زینب اسیر ہو گئی ام کلثوم اسیر ہو گئیں اور اسیر ہونے کے بعد یہ اہل بیت مصطفیٰ یہ رسول خدا کا کنبہ یہ آل رسول اسیر ہو کر اور اس طرف سے لے جائے گئے جہاں عزیزوں کے لاش برہنہ بے گور و کفن پڑے ہوئے تھے یہ کسی ضعیف مقتل کی روایت نہیں ہے یہ تو تاریخ کی حقیقت ہے تاریخ یہی سوچ لو کیسے تھے وہ لوگ بھائی جنگ ہو گئی پامال بھی کر لیا لاشا جاتے جاتے اتنا تو سوچتے کہ یہ نواسہ رسول ہے اسے سپرد خاک کر دے تاریخوں میں ہے اپنے دل سے سوال کرو ضمیر رکھتے ہو تو اس مسئلے کو حل کرو یہ رسول کا نواسا ہے قتل ہو گیا پامال کر دیا انتقام لے لیا اپنے نجس لاشوں کو دفن کیا رسول زادے کو دفن نہیں کیا میں کہتا ہوں امام نہ سمجھتے کچھ نہ سمجھتے رسول سے جو رشتہ تھا اس کا تو انکار ممکن نہ تھا مگر دفن نہیں کیا قافلہ گزرا تو سید سجاد پر جو گزر گئی وہ کل بیان کر چکا کل یا پرسوں میں نے گزارش کی تھی اور پھر جو زینب پہ گزر گئی زینب نے پہلے سید سجاد کو سہارا دیا ارے بیٹا اپنے کو سنبھالو میں کیا دیکھ رہی ہوں تمہاری روح قفس عنصری سے پرواز کیا چاہتی ہے
سید سجاد نے جواب دیا پھوپھی اممہ آپ ہی انصاف فرمائیں جوان بیٹا موجود ہو اور بابا کا لاشا بے گور و کفن پڑا رہے اس سوال و جواب میں سید سجاد تو سنبھل گئے مگر پھر زینب سنبھل نہ سکی بیبیوں نے اپنے کو لاشوں پر گرا دیا نوحہ و فریاد کا سلسلہ جاری ہوا اس کے بعد پھر دشمنوں نے سب کو ناقے پہ سوار کیا اب قافلہ آگے بڑھا تو ایک مرتبہ پھر جناب زینب نے سوال کیا اے بیٹا سید سجاد تم امام وقت ہو یہ بتاؤ یہ ناقے آپس میں گفتگو کیا کر رہے ہیں سید سجاد نے فرمایا پھوپھی اماں یہ ایک دوسرے سے کہہ رہے ذرا سنبھل سنبھل کے قدم رکھنا ارے میدان میں بڑا نشیب و فراز ہے ہماری پشت پر آل رسول کو سوار کیا گیا چھوٹے چھوٹے بچے ہیں کہیں گر کے ہلاک نہ ہو جائے عزیزو ناقوں نے اتنی احتیاط کی پھر بھی حسین کی 4 سال کی بچی ناقے سے گر گئی اور کربلا سے شام تک متعدد بچے ناقے سے گر گر کے ہلاک ہو گئے آج بھی جائیں متعدد مقامات پر زیارت گاہیں ہیں کہیں کوئی بچہ شہید ہوا کہیں کوئی بچہ شہید ہوا کہیں کوئی بچہ شہید ہوا آج تک قبریں محفوظ ہیں مگر حسین کی وہ 4 سال کی بچی کل مقام مصائب میں گفتگو یہی ختم ہوئی تھی وہ بچی جب وہ بچی ناقے سے گری تو پورا قافلہ ٹھہر گیا کیوں ٹھہر گیا حسین کا سر جس نیزے پر تھا وہ نیزہ آگے بڑھ نہیں رہا تھا قافلہ رکا اور شقی سید سجاد کے پاس تازیانہ لے کر آیا تمہارے بابا کا سر آگے کیوں نہیں بڑھتا یہ کیا ہو گیا ہے فرمایا کہ ذرا اس ناقے کو دیکھو جس ناقے پہ میری 4 سال کی بہن تم نے تنہا پشت ناقہ پہ رسیوں سے باندھ دیا تھا دیکھا تو وہ ناقہ خالی تھا سید سجاد اور جناب زینب اس بیابان میں تلاش کرنے کے لیے نکلی اس روایت کی ذمہ داری مجھ پر ہے بیابان میں ایک جگہ دیکھا ایک معظمہ بیٹھی ہے آغوش میں بچی ہے زینب آگے بڑھی بی بی آپ کا شکریہ اس بی بی نے چہرے سے نقاب ہٹا دیا ارے بیٹی اب یہ وقت آ گیا کہ تو میرا شکریہ ادا کرے میں تیرے ساتھ ساتھ ہوں جو مصائب تجھ پر گزر رہے ہیں میں اپنی آنکھوں سے دیکھ رہی ہوں بیٹا خدا تمہیں مصیبتوں کو برداشت کرنے کی سکت دے انا للہ و انا الیہ راجعون رضاً بقضائہ و تسلیماً لامرہ پروردگار ہماری عبادت عزا کو قبول فرما لے معبود ہمارے اشکائے عزا کو اپنے دامان رحمت میں جگہ دے پروردگار اپنے ولی عصر کو اذن ظہور عطا فرما اور ان کے ہاتھوں سے اس دنیا میں امن اور عافیت کا پرچم لہرائے۔